Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi allazina istafa amma ba'd fa'uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qala allah ta'ala fi surati luqman wa iz qala luqman libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah innash shirka la zulmun azim nazreen karam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aaj se hum inshaallah شرک کے حوالے سے کچھ ضروری باتیں سمجھیں گے جن میں حقیقت شرک اور اس کی مختلف جو قسمیں ہیں ان کو انشاءاللہ بیان کیا جائے گا تو شرک کے حوالے سے میں یہ عرض کر رہا تھا کہ سورہ لقمان آیت نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ اور جب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا وَهُوَ يَعِظُهُ اور وہ اسے نصیحت کر رہے تھے يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ اے میرے بچے اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو ان الشرک لظلم عظیم بے شک شرک بہت بڑی ناانصافی ہے تو اس موضوع کی اہمیت قرآن مجید میں جگہ جگہ بیان ہوئی جیسا کہ ابھی ہم نے سورہ لقمان کی آیت نمبر 13 کی روشنی میں سمجھا کہ اللہ نے شرک کو سب سے بڑا ظلم قرار دیا ہے اور ظلم کہتے ہیں وضع الشیء فی غیر محلہ کسی شے کو اس کے مقام اور محل سے ہٹا دینا اس کو جو اصل مقام ہے اس کی بجائے کسی اور مقام پر لے آنا اللہ تعالیٰ کو اس کے مقام رفیع سے کم کر دینا اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا اس کو ظلم عظیم قرار دیا گیا اور اسی طرح سے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 81 اور 82 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مشرکوں کے بارے میں یہ گفتگو نقل ہوئی ہے کہ وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ اور میں کیسے ان چیزوں سے ڈروں جن کو تم نے اللہ کا شریک ٹھہرا رکھا ہے وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ حالانکہ تم تو نہیں ڈرتے ہو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کہ تم نے اللہ کے ساتھ شریک کا ٹھہرا رکھا ہے مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا جس کے لیے اللہ نے تعالیٰ نے تم پر کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی ہے فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ تو دو گروہوں میں سے کون سا فریق کون سا گروہ امن کا زیادہ حقدار ہے ان کنتم تعلمون اگر تم جانتے ہو تو گویا اس سوال کا جواب دوں اور پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اپنے ایمان میں کسی بھی ظلم کی ملاوٹ نہیں کی ہے یعنی اس کے اندر کسی شرک کی ملاوٹ نہیں کی ہے اولئک لہم الامن یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے امن ہے وہم مہتدون اور وہی لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس آیت میں ظلم سے مراد شرک ہے جیسا کہ صحیح بخاری کی روایت میں یہ مفہوم بیان ہوا ہے شرک کا گناہ اتنا بڑا ہے کہ اس کے لیے معافی نہیں ہے الا یہ کہ انسان زندگی میں توبہ کر لے اور جیسا کہ عرض کیا گیا کہ اہم مضامین قرآن مجید میں کم از کم دو مرتبہ یا دو سے زیادہ مرتبہ دہرا کر ضرور آتے ہیں تو یہی مضمون سورہ نساء میں دو مرتبہ دہرا کر آیا ایک مرتبہ آیت نمبر 48 میں اور ایک مرتبہ آیت نمبر 116 میں فرمایا اللہ تعالیٰ اس بات کو تو ہرگز معاف نہیں فرمائے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا جائے وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ اور وہ معاف فرما دے گا اس سے کم کم جس کے اس کے سوا جس گناہ کو چاہے گا وہ معاف فرما دے گا شرک کرنے والے کے لیے جنت حرام قرار دے دی گئی فرمایا سورہ مائدہ آیت نمبر 72 میں کہ انہو من یشرک باللہ بے شک جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتا ہے فقد حرم اللہ علیہ الجنہ تو اللہ تعالیٰ نے تو اس پر جنت کو حرام قرار دے دیا ہے ومأواہ النار اور ایسے شخص کا ٹھکانہ جہنم ہوگی دوزخ ہوگی اور شرک کا ارتکاب
اللہ پر ایمان رکھنے والوں کی اکثریت کرتی رہتی ہے. اس بارے میں سورہ یوسف کی آیت نمبر 106 میں ارشاد ہوا کہ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، ان میں سے اکثر لوگ اللہ پر نہیں ایمان رکھتے مگر یہ کہ وہ شرک بھی کیے جاتے ہیں. یعنی گویا کہ یہ شرک جو ہے یہ اہل ایمان میں اکثریت اس کے اندر مبتلا ہوتی رہتی ہے. شرک ایک ایسا ہماگیر جرم ہے جو ہر دور میں ایک نئی شکل ایک نئی صورت اختیار کر لیتا ہے. اس حوالے سے قرآن مجید نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو سب سے بڑا اعزاز اور سند دی اور 6 مرتبہ اس کا تذکرہ فرمایا کہ وما کان من المشرکین، وہ ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں تھے. گویا کہ یہ ایک اتنی بڑی ان کی خصوصیت ہے کہ قرآن مجید نے 6 مرتبہ اہتمام کے ساتھ اس کا ذکر کیا تاکہ قرآن کے پڑھنے والے اسی روش کو اختیار کریں. گویا شرک سے بچنا اس قدر مشکل ہے کہ جس نے ایسا کر لیا اس کے لیے کئی بار اللہ کی طرف سے تحسین کے کلمات بیان ہوئے ہیں. حقیقت شرک کے حوالے سے یہ بات سمجھنے کی ہے کہ مخلوقات میں سے کسی کو کسی بھی اعتبار سے اللہ کے برابر قرار دے دینا یہ شرک ہے. اس کی ایک شکل تو یہ ہوتی ہے کہ اللہ کے ساتھ کوئی کمزوری وابستہ کر کے اسے اس کے مقام رفیع سے اتار کر مخلوقات کے برابر جو ہے وہ کر دیا جاتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کو اس کے جو اعلیٰ ترین جو ہے مقام ہے اس سے نیچے اتار کر مخلوقات کی صف میں شمار کر دیں. اور دوسری صورت یہ ہے کہ مخلوقات میں سے کسی کے مقام اور مرتبے کو بڑھا کر اتنا بڑھا دینا کہ اسے اٹھا کر اللہ کے برابر قرار دے دیں. حقیقت شرک کے سمجھنے کے بعد اب ہم جو شرک کی مختلف اقسام ہیں ان کا ایک اجمالی تذکرہ کرتے ہیں. کئی پہلوؤں سے یہ تقسیم جو ہے شرک کے بارے میں کی گئی ہے. مثال کے طور پہ شرک جلی اور شرک خفی. شرک جلی سے مراد ہے واضح طور پر شرک، نمایاں اور ظاہر شرک، جیسے اللہ کے سوا کسی اور کو پکارنا. شرک خفی سے مراد ہے پوشیدہ شرک، جیسے کوئی عمل وہ اللہ کی رضا کے لیے نہیں بلکہ دکھاوے کے لیے کرنا جو ہے یہ شرک خفی ہے. اس حوالے سے دوسری تقسیم شرک کی یہ ہے کہ شرک نظری اور شرک عملی. شرک نظری سے مراد ہے عقیدے کا شرک، جیسے اللہ کے سوا کسی اور کو کارساز سمجھنا. اور شرک عملی سے مراد ہے عمل کا شرک، جیسے کسی بادشاہ کے سامنے سجدہ تعظیمی کرنا جس میں سامنے بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ غیر اللہ کے سامنے جھکا جا رہا. تیسری تقسیم اس حوالے سے یہ ہے کہ شرک فی المعرفہ اور شرک فی الطلب. شرک فی المعرفہ سے مراد ہے اللہ کی پہچان میں شرک، جیسے اللہ کو بھی دنیا میں کے جو بادشاہ ہیں ان کی طرح قیاس کرنا. دنیا کے بادشاہ اپنے مصاحب، اپنے وزراء اور اپنے اہالی موالی کے محتاج ہوتے ہیں. ان کی بادشاہت ان سب کی سپورٹ اور تعاون سے چل رہی ہوتی ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کسی پر کبھی محتاج نہیں ہے. اسی طریقے سے شرک فی طلب سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور شے کو مطلوب اور مقصود بنا لینا. ایک چوتھی تقسیم شرک کے اعتبار سے یہ ہے کہ شرک فی الذات، شرک فی الصفات اور شرک فی الحقوق. یعنی یہ تین چیزیں جو پہلوؤں سے شرک، اللہ کی ذات کے اعتبار سے شرک، اللہ کی صفات کے اعتبار سے شرک اور اللہ کے حقوق میں شرک، یہ تقسیم ہے جس کو کہ ذرا ہم تفصیل کے ساتھ سمجھیں گے. اس میں سب سے پہلے ہے شرک فی الذات، جو کہ سب سے جلی، بدترین، نیز اعتقادی اور شعوری شرک ہے. مخلوقات میں سے کسی کو اللہ مان لینا یا اللہ کا ہم جنس قرار دے دینا یہ شرک فی الذات ہے. اور اس شرک کا ارتکاب ان لوگوں نے بھی کیا جو اپنی نسبت کسی نبی یا الہامی کتاب کی طرف کرتے ہیں، وحی کی طرف کرتے ہیں، اور ان لوگوں نے بھی کیا جن کے مذہب کی بنیاد کسی فلسفے پر ہے. انبیاء اور الہامی کتاب کتب پر ایمان رکھنے والوں کا شرک یہ ہے کہ یہودیوں اور عیسائیوں نے انبیاء کرام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، جیسا کہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 30 میں تذکرہ آتا ہے کہ وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، یہود نے کہا کہ حضرت عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. وقالت النصارہ، اور نصارہ نے، عیسائیوں نے یہ کہا المسیح ابن اللہ، کہ مسیح علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. اسی طریقے سے قرآن مجید میں اس شرک کی بار بار نفی کی گئی ہے اور بعض مقامات پر بڑی شدت کے ساتھ کی گئی ہے، جیسے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 111 میں فرمایا
وقل الحمد للہ الذی، کہہ دیجئے کہ ساری تعریف اور سارا شکر اس اللہ کے لیے ہے، لم یتخذ ولدا، جس نے کوئی اولاد نہیں، جس کا کوئی بیٹا نہیں جس نے بنایا ہے، یعنی اللہ کی طرف یہ بیٹے بیٹیاں منسوب کرنا یہ بہت بڑی جسارت ہے۔ اسی طریقے سے ایسے لوگوں کی روش جو ہے سورہ کہف کے اندر آیت نمبر 4 اور 5 میں بیان کی گئی کہ الذین قالوا اتخذ اللہ ولدا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ جسارت کی کہ انہوں نے کہا کہ اللہ اور بھی اولاد رکھتا ہے، ما لہم بہ من علم ولا لآبائہم، اس دعوے پر نہ تو کوئی ان کے دلیل ان کے پاس ہے اور نہ ہی ان کے آبا و اجداد کے پاس، کبرت کلمۃ تخرج من افواہہم، بہت بڑی اور بہت بھاری کلمہ ہے، بھاری بات ہے جو ان کے منہوں سے نکلتی ہے، ان یقولون الا کذبا، اور وہ نہیں کہتے مگر جھوٹ، یعنی یہ کہ اللہ کی طرف اولاد منسوب کرنا یہ بہت بڑی جسارت ہے وہ جو کر رہے ہیں اور اللہ پر جھوٹ وہ جڑ رہے ہیں۔ سورہ اخلاص یہ سراسر شرک کی نفی پر ہے کہ قل ہو اللہ احد، کہہ دیجئے کہ وہ اللہ یکتا ہے، تنہا اکیلا، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، ولم یکن لہ کفواً احد، اور کوئی بھی اس کا ہمسر ہم پلہ اس کی برابری کا نہیں ہے۔ سورہ انعام کی آیت نمبر 1 میں فرمایا انا یکون لہ ولد، اس کے ہاں کیوں کر اولاد ہو سکتی ہے، ولم تکن لہ صاحبہ، حالانکہ اس کی تو کوئی بیوی نہیں، یعنی یہ کہ یہ ساری چیزیں جو انسانوں کی کمزوریاں ہیں وہ تم اللہ کی طرف کس طرح سے جو ہے منسوب کرتے ہو۔ اور یہی مضمون ارشاد ہوا سورہ مریم کی آیات 88-92 میں بڑے غزناپ انداز میں، وقال اتخذ الرحمن ولدا، وہ کہتے ہیں کہ رحمان نے کہ اولاد ہے، رحمان نے بیٹا ٹھہرایا، لقد جئتم شیئا ادا، تم بڑی ہی ایک سخت بات ہے جس پر تم اتر آئے ہو، تقاد السماوات یتفطرن منہ، قریب ہے کہ آسمان اوپر سے پھٹ پڑے، وطن شق الارض، اور زمین شق ہو جائے، وتخر الجبال حدا، اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر گر پڑے، ان دعوا للرحمن ولدا، کہ انہوں نے رحمان کے اولاد قرار دی ہے، وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، اور یہ رحمان کے ہرگز شایان شان نہیں ہے کہ وہ اس کے ہاں اولاد ہوں۔ یہ سورہ مریم کی آیات 88-92 تھیں۔ ابھی اس حوالے سے جو شرک کا ذکر اور اس پر جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی، اس کا تذکرہ وقفے کے بعد بھی جاری رہے گا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بسم اللہ اولہ و آخرہ۔ ناظرین کرام، پروگرام میں خوش آمدید۔ ذکر ہو رہا تھا کہ یہ جو مختلف جسارتیں کیں لوگوں نے اللہ کے ہاں اولاد ٹھہرانے کی، اس پر اللہ کا غضب کس طرح سے بھڑکتا ہے۔ مشرکین مکہ نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا، اس پر قرآن مجید کا تبصرہ سورہ نحل کی آیت نمبر 57 میں فرمایا وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ، انہوں نے اللہ کے لیے بیٹیاں ٹھہرائی ہیں، سبحانہ، وہ ذات پاک ہے، وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ، اور اللہ کے لیے بیٹیاں ٹھہراتے ہیں اور اپنے لیے بیٹے، حالانکہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے پاک ہے۔ اور قرآن حکیم میں اس شرک کی جو بار بار نفی کی گئی ہے، اس کے اعتبار سے سورہ نجم کی آیات 21-22 میں فرمایا الکم الذکر ولہ الانثی، کیا تمہارے لیے ہوں مذکر میل بیٹے اور اللہ کے لیے بیٹیاں، تلک اذن قسمۃ ضیزیٰ، یہ تو ایک بڑی بے ڈھنگی تقسیم ہے جو تم نے کر رکھی ہے۔ اسی طریقے سے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 40 میں فرمایا افاسفاکم ربکم البنین، کیا تمہارے رب نے تمہیں تو مخصوص کر لیا بیٹوں کے لیے، واتخذ من الملائکۃ اناثا، اور خود فرشتوں کو بیٹیاں ٹھہرا لیا، انکم لتقولون قولا عظیما، بے شک تم تو ایک بہت ہی سخت بات، ایک بہت ہی جسارت والی بات کہہ رہے ہو۔ اور اسی طریقے سے فرمایا کہ فاستفتہم لربک البنات ولہم البنون، ان سے پوچھئے کہ کیا اللہ تعالیٰ کے لیے تو بیٹیاں ہیں اور ان کے لیے بیٹے ہیں۔ سورہ صافات آیات 149-157 میں یہ تذکرہ ہے ام خلقنا الملائکۃ اناثا، کیا ہم نے فرشتوں کو مؤنث بنایا، وہم شاہدون، اور اس وقت یہ جو ہے گواہی دینے والے تھے، یہ موجود تھے، الا انہم من افکہم لیقولون، آگاہ ہو جاؤ کہ بے شک یہ جھوٹ کی طرف سے یہ بات جو ہے، یہ گھڑی ہوئی بات ہے جو یہ کہتے ہیں، ولد اللہ، کہ اللہ کے اولاد ہے، وانہم لکاذبون،
اور بے شک یہ لوگ جھوٹے ہیں. اصطف البنات علی البنین, کیا اس نے بیٹیوں کو ترجیح دی بیٹوں کے اوپر؟ ما لکم کیف تحکمون, تمہیں کیا ہو گیا ہے, تم کیسے فیصلے کرتے ہو, کیسے حکم لگاتے ہو؟ افلا تذکرون, کیا تم یاد دہانی اور نصیحت اخذ نہیں کرتے ہو؟ ام لکم سلطان مبین, یا تمہارے پاس کوئی واضح دلیل ہے؟ فاتو بکتابکم ان کنتم صادقین, تو اپنی کتاب لے آؤ اگر تمہارے پاس کوئی بطور سند کوئی کتاب موجود ہے جس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے, اگر تم سچے ہو تو اس کو لے آؤ. سورہ زخرف کی آیات 16 اور 17 میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اس طرح سے بھڑکتی ہے کہ ام اتخذ مما یخلق بناتم و اصفاکم بالبنین, کیا اللہ نے اپنی مخلوقات میں سے اپنے لیے تو بیٹیاں پسند کر لیں اور تم لوگوں کو بیٹوں سے نوازا ہے؟ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ, اور جب ان میں سے کسی کو خوشخبری دی جاتی ہے اس کی یعنی بیٹی کی پیدائش کی جس کی وہ تہمت رحمان پر رکھتا ہے, جس کو رحمان کی طرف منسوب کرتا ہے, ظَلَّ وَجْهُهُ, تو اس وقت تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے, وَهُوَ كَظِيمٌ, اور وہ اندر ہی اندر گھٹتا رہتا ہے, غم کو پیتا رہتا ہے. یعنی تمہاری کیفیت یہ ہے کہ تم میں سے اگر کسی کو بیٹی کی خوشخبری دی جائے تو وہ اس کو تم اچھی طرح سے پسند نہیں کرتے ہو, اس پر تم اندر ہی اندر جو ہے مارے غم کے چہرہ سیاہ پڑ جاتا ہے اور گھٹتے رہتے ہو. تو یہ جس کے بارے میں تمہارا اپنا رویہ یہ ہے اللہ کی طرف تم جسارت کرتے ہو جب اللہ کو بیٹے یا بیٹیاں اللہ کی طرف منسوب کرتے ہو. امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شرک سے حفاظت کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے خصوصی اہتمام کیا, اور اہل ایمان میں سے کسی بھی قابل ذکر مکتبہ فکر نے اس شرک کا ارتکاب نہیں کیا, حالانکہ امت کی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور عقیدت ہمیشہ مثالی رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قسم کے شرک سے اور امت آپ کی امت کو اس شرک سے محفوظ رکھنے کے لیے خاص طور پر جو ہے وہ اہتمام فرمایا, ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے بعد اگر یہ گمراہی عام طور پر آ جاتی تو کون اس کی اصلاح کرتا؟ اس خصوصی حفاظت کے جو مختلف مظاہر ہیں ان کا بھی کچھ جو ہے تذکرہ سمجھ لیتے ہیں. قرآن حکیم میں بار بار انبیاء کرام اور خصوصاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کو نمایاں کیا گیا ہے. سورہ ابراہیم آیت نمبر 11 میں فرمایا, قالت لہم رسلہم, ان لوگوں سے ان کے رسولوں نے کہا, ان نحن الا بشر مثلکم, ہم تو نہیں ہیں مگر انسان تمہاری طرح کے آدمی ہیں. اور سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 93 میں فرمایا, قل سبحان ربی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ میرا رب پاک ہے, هل كنت الا بشر الرسول, کیا میں کچھ اور ہوں سوائے اس کے کہ ایک بشر رسول, یعنی ایک انسانوں میں سے جو ہے اللہ نے مجھے رسول بنا کر بھیجا ہے. یہاں پر انبیاء اور رسل کی اور خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کو ظاہر اور نمایاں کیا گیا ہے. سورہ کہف کی آیت نمبر 110 میں ارشاد فرمایا کہ قل انما انا بشر مثلکم, ان سے کہہ دیجئے کہ میں تو بس ایک انسان ہوں تمہاری طرح, یوحا الیہ, اور فرق صرف یہ ہے کہ میری طرف وحی کی جاتی ہے, اور اس وحی کا حاصل کیا ہے, انما الہکم الہ واحد, کہ تمہارا معبود تو صرف ایک ہی معبود حقیقی ہے, اسی کی پرستش, اسی سے محبت, اسی کی اطاعت, اسی سے توقع, اسی سے ساری تمنائیں, یہ تمہارا طریقہ ہونا چاہیے, اور یہ ہے جو تعلیم میں لے کر آیا ہوں. قرآن کریم میں چند مقامات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انداز کلام میں بظاہر ایک سختی کا پہلو بھی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کو بھی نمایاں کرتا ہے. جیسے سورہ عبس کے اندر ابتدائی آیات میں تذکرہ آتا ہے آیات 1-10 میں کہ عبس وتولیٰ, انہوں نے تیوری چڑھائی اور رخ پھیر لیا, ان جاءہ الاعمیٰ, کہ اس لیے کہ ایک نابینا ان کے پاس آیا, وما یدریک لعلہ یزکا, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کیا معلوم شاید کہ آپ کی توجہ سے وہ سنورتا پاکیزگی اختیار کرتا, او یزکرا, یا وہ نصیحت حاصل کرتا, فتنفعہ الذکرا, تو پھر اس کو اس نصیحت جو ہے وہ نفع بخش ہوتی, اس کو نفع پہنچاتی. اما من استغنا, بھلا کیا وہ شخص جو بے پرواہی اختیار کرتا ہے, استغنا اور بے توجہی کی روش اختیار کرتا ہے, فانت لہ تصدا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف تو خوب توجہ فرماتے ہیں, وما علیک اللہ یزکا, حالانکہ آپ پر کوئی الزام نہیں کہ اگر وہ تزکیہ نہ کرے, اگر وہ
اپنے آپ کو پاکیزگی حاصل نہ کر رہے ہیں. وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى, اور وہ جو آپ کی طرف آتا ہے بڑی کوشش کر کے, بڑی جو ہے سعی و جہد کے ساتھ, وَهُوَ يَخْشَى, اور وہ ڈرتا بھی ہے, فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بے اعتنائی اختیار کرتے ہیں. تو یہاں پر اگرچہ تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے, لیکن انداز کلام بتا رہا ہے کہ یہ معبود کی طرف سے عبد کو کس طریقے سے مخاطب کیا جا رہا ہے. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ قصص میں فرمایا گیا کہ انک لا تہدی من احببتا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ جسے چاہیں اسے ہدایت نہیں دے سکتے, ولکن اللہ یہدی من یشاء, بلکہ اللہ ہی ہے جو ہدایت عطا فرماتا ہے جسے چاہتا ہے, یعنی جو ہدایت کا طالب ہو اللہ اسے ہدایت سے نوازتا ہے. وہو عالم بالمہتدین, اور اللہ خوب جانتا ہے ہدایت پانے والوں کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار اہل مکہ یہ مطالبہ کر رہے تھے کہ جس طرح سے سابقہ نبی اور رسول معجزہ حصی معجزہ دکھاتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کوئی حصی معجزہ دکھائیں تو وہ مانیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کے بار بار اس مطالبے سے, آپ کے دل میں اگر کبھی خیال آیا ہو کہ اللہ تعالیٰ معجزہ دکھا ہی دے, اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ اب جس کو بھی ماننا ہے وہ حصی معجزہ دیکھ کر نہیں بلکہ سب سے بڑا عقلی معجزہ جو قرآن مجید کی شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوا ہے اس کو دیکھ کر مانے. سورہ انعام کی آیت نمبر 35 میں فرمایا, وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ پر ان کی روگردانی گراں گزرتی ہے, فَإِن اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِي نَفَقًا فِي الْأَرْضِ, تو اگر آپ ایسا کر سکتے ہوں کہ زمین کے اندر کوئی سرنگ نکال لیں, اَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ, یا آسمان میں سیڑھی لگا لیں, فَتَأْتِيَهُمْ بِآیَةٍ, تو آپ ان کے لیے معجزہ لے آئیے, یعنی وہ جو ان کا حصی معجزے کا مطالبہ ہے اس کو پورا کر دیجئے. اگر اللہ چاہتا تو ان سب کو ہدایت پر جمع فرما دیتا, فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ, تو آپ ہرگز نہ ہوئیے گا جذبات کا مظاہرہ کرنے والوں میں سے. تو اس لحاظ سے یہ حقیقت واضح ہو رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبدیت کو اس میں نمایاں کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سب سے بڑی برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على محمد, اللهم صل